السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاضرین، ایک نصیحت. عام طور پر ہمارے معاشرے کے اندر جب کہ بازاں ہوا کرتی ہے تو گھروں میں عورتیں سروں پر پلو اوڑھتی ہیں، اور دکانوں میں کاروبار کرنے والے اپنے اپنے کاروبار کے دوران اگر وہ کوئی گانا سن رہے ہیں، اگر وہ ٹی وی دیکھ رہے ہیں تو اس کو بند کر لیتے ہیں، اور اسی کو دینداری سمجھتے ہیں، اسی کو دین پر عمل کرنا سمجھتے ہیں. لیکن آئیے ذرا ہم دیکھیں کہ جب ہم اذان سنتے ہیں تو اصل ہمیں کام کیا کرنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا بیان فرمایا. وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. رواہ البخاری مسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم سنو مؤذن کو اذان دیتے ہوئے، فقولوا مثل ما يقول المؤذن، تم بھی انہی کلمات کو دہراؤ جیسا کہ مؤذن کہتا ہے. یعنی مؤذن اللہ اکبر اللہ اکبر کہتا ہے تو ہم بھی اللہ اکبر اللہ اکبر کہیں گے، اور اسی طرح کلمات کو دہراتے جائیں گے یہاں تک کہ مؤذن حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح کہتے ہیں، تو اس موقع پر ہم لا حول ولا قوۃ الا باللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ ان کلمات کو دہرائیں گے، بقیہ سارے کلمات وہی دہرائیں گے جیسا کہ مؤذن کہا کرتے ہیں. تو یہ کام آج ہمارا بہت اہمیت والا کام ہے.